السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيا حال ہے جی سب کے؟ آپ جی یہ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل اور یہ جی دیکھ رہے ہیں رات کی 9 بج رہی ہے، سنڈے کا جی دن ہے، سنڈے کی شام ہے اور یہ جی ہم ہیں ڈاؤن ٹاؤن میں برج خلیفہ ہم آپ لائیو دکھا رہے ہیں. یہ جی دیکھیں کیا ہی پیارا منظر ہے، کیا نظارہ ہے، ہر کوئی مزے سے ٹائم گزار رہا ہے. یہ جی دیکھیں مون شانت، کیا ہی بات ہے. امید ہے آپ کو دیکھ کر اچھا لگا ہوگا. اور میں ہوں جی محمد اسنان لکی بھائی. کیا ہی بات ہے. آپ کو تھوڑا سا آگے جا کر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ جی دیکھیں کیا ہی بات ہے. انشاءاللہ کبھی یہاں پہ آگے جا کے ایک فل ویڈیو شوٹ کریں گے، بہت ہی کمال کی، اور آپ کو یہ سب کچھ دکھائیں گے. کیا ہی بات ہے، ماشاء اللہ نظارہ مر رہا ہے. لو شوف یا ناس یا جماعت، واللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ. نظارة مرة جميلة. كيا هي بات ہے. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کیا حال ہیں جی سب کے؟ کیا ہی بات ہے. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو جو ہے نا وہ اچھی لگی ہوگی. اور یہ چینل ہمارا نہیں ہے، آپ کا چینل ہے، اس کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.